السلام علیکم، سٹی فائیو نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد ارسل۔ سب سے پہلے ہیڈ لائنز۔ چنیوٹ کرونا وائرس سے بچاؤ کے حوالے سے ضلع انتظامیہ اور پولیس متحرک ہے۔ ضلع بھر میں لاک ڈاؤن کو یقینی بنانے کے لیے پولیس اور پاکستان آرمی کا لالیا میں مشترکہ فلیگ مارچ۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندہ احسان احمد عزیز سے۔ جی احسان، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، ملک بھر کی طرح کرونا وائرس کے ممکنہ خطرات کے پیش نظر چنیوٹ ضلع بھر میں لاک ڈاؤن کا سلسلہ چھٹے روز بھی جاری ہے۔ ڈی پی او چنیوٹ، ڈپٹی کمشنر اور اے سی لالیاں لیفٹیننٹ کرنل عادل محمود کی قیادت میں لالیاں کے مختلف علاقوں میں پاک آرمی اور پولیس کا مشترکہ فلیگ مارچ جاری ہے۔ تاہم ڈی پی او اور ڈی سی چنیوٹ کا کہنا ہے کہ عوام دفعہ 144 کے نفاذ کو یقینی بنائیں اور احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہوئے گھروں میں رہیں، انتظامیہ کے ساتھ تعاون کریں، کرونا وائرس سے خود کو بچائیں، حکومتی احکامات کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ احسان احمد عزیز، بیورو چیف، سٹی فائیو نیوز، چنیوٹ۔ خبروں سے باخبر رہنے کے لیے ہمارا پیج ضرور لائک کریں۔ محمد ارسل کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔